ہے آپ کی ایک ویڈیو دیکھی جس میں آپ حضرت امام حسین اور یزید کے بارے میں سوال کے جواب میں آپ یزید کو غلط کہنے سے گریز کر رہے ہیں. یہ ایک ایسا واقعہ ہے جس نے پوری امت مسلمہ کو دو حصوں میں تقسیم کر دیا. حیرت ہے کہ آپ جیسے صاحب علم بھی اس کے بارے میں واضح موقف نہیں رکھتے. میں تاریخی چیزوں کے بارے میں آپ کو بھی یہ توجہ دلاؤں گا کہ اس میں بڑی احتیاط برتنی چاہیے. یعنی قرآن سنت, میں نے ابھی آپ کو بتایا ہمارا دین قرآن و سنت میں ہے, وہ پورے یقین کے ساتھ ہم تک پہنچ گئے, مسلمانوں کے اجماع اور تواتر سے پہنچے ہیں, ان کے بارے میں ہم یقین اور اعتماد کے ساتھ گفتگو کرتے ہیں. یہ جو تاریخی ریکارڈ ہے آپ جانتے ہیں کہ یہ کس طرح سے مرتب ہوا ہے. یعنی کم و بیش میں نے آپ کو بتایا ہے کہ 80 سال تک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی باقاعدہ مورخ نہیں ہے جس نے تاریخی تحقیق کر کے کوئی کتاب لکھی ہو. زبانی روایتیں ہیں, قصے ہیں, قصہ گو لوگ ان کو بیان کر رہے ہیں. اس کے بعد اس کو لوگوں نے مرتب کرنا شروع کیا ہے. اس میں کہاں کہانیاں شامل ہو گئی ہیں, کہاں کیا کیا تحریفات ہو گئی ہیں, کیا کیا خرابیاں ہو گئی ہیں, یہ خود تحقیق کا موضوع ہے اور اہل علم اس پر تحقیق کرتے رہتے ہیں. میں بھی ایک طالب علم کی حیثیت سے, جن علوم کا طالب علم ہوں, سماجیات ہے, فلسفہ ہے, تاریخ ہے, میں بھی کرتا رہتا ہوں اس پر جب مجھے موقع ملتا ہے. تمام اہل علم کرتے رہتے ہیں, لیکن اس میں کوئی بات حتمی طور پر کہنا یہ میرے نزدیک بڑی جسارت ہے. ذرا اس کو اس طرح سمجھنے کی کوشش کیجئے. آپ پاکستان سے تعلق رکھتے ہیں, آپ کو معلوم ہے کہ ابھی چند ہفتے پہلے پاکستان میں ایک بہت بڑا واقعہ ہوا قصور میں. معلوم ہے نا, میں اس حال میں بیٹھے ہوئے لوگوں سے اگر پوچھوں کہ کوئی آدمی یقین کے ساتھ بتا سکتا ہے مجھے کہ کیا واقعہ ہوا, یہ اس زمانے کی بات کر رہا ہوں میں جس میں ریڈیو ہے, جس میں ٹیلی ویژن ہے, جس میں نامہ نگار جگہ جگہ پھیلے ہوئے ہیں, جس میں پل پل کی خبر 24 گھنٹے دی جا رہی ہے. اس میں رائے قائم کرنی ممکن نہیں رہی. کارگل کا واقعہ ہوا, ہماری تاریخ کا ایک بڑا واقعہ ہے. سپہ سالار کہتا میں نے وزیر اعظم سے مشورہ کیا تھا, وزیر اعظم کہتا مجھے پتہ ہی نہیں تھا. واقعہ نا, اچھا ہمیں بتایا گیا کہ اس موقع پر کچھ مجاہدین تھے وہ شہید ہو گئے ہیں, بعد میں پتہ چلا کہ تو 3500 کے قریب ہماری فوج کے لوگ. تو یہ تاریخی واقعات ایسے نہیں ہوتے کہ ان کے بارے میں حتمی رائے قائم کی جا سکے. اس وجہ سے میرا طریقہ یہ ہے کہ میں زیادہ سے زیادہ یہ بات کہوں گا کہ جتنا کچھ میں نے مطالعہ کیا ہے میرے خیال میں معاملہ ایسے ہوا ہوگا, بس اس سے زیادہ میں کوئی بات حتمی طور پر نہیں کہتا. تو نہ میں کسی کو پھانسی چڑھانے کا قائل ہوں, محض تاریخی معلومات کی بنیاد پر. میری پہلے ملاقات ہو اس آدمی سے, مجھے پتہ چلے کہ اس نے کیا کہا تھا, اس کا موقف کیا تھا. مجھے تو قرآن مجید نے یہ تعلیم دی ہے کہ اگر کسی مسلمان پر تہمت لگا دی جائے تو اس کے کردار کو, اس کی سیرت کو سامنے رکھ کر تمہیں رائے قائم کرنی چاہیے اور یہ کہہ دینا چاہیے کہ سبحانہ کا حاضہ بہتان و نظیم, میں اس کی تائید کرنے کے لیے تیار نہیں ہوں. تو اس لیے میں خاص سیدنا حسین رضی اللہ عنہ کے بارے میں کوئی بات کروں, سیدنا علی رضی اللہ عنہ کے بارے میں کوئی بات کروں, ہمیشہ اسی لب و لہجے میں کرتا ہوں کہ جو واقعات موجود ہیں وہ بس اس طرح ہیں, ان سے بظاہر ایسے لگتا ہے کہ یوں ہوا ہوگا, اس سے زیادہ میں کوئی کمنٹ نہیں کرتا. قانون کہتا ہے لما قدر الحسین مقصد دنیا سبت ایام والشمس على الحيطان كالملاحف المعصفره. کہتے حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ کو جب شہید کیا گیا آیات کونیہ میں تبدیلی آئی. یاد رکھے یہ نبی پاک علیہ السلام کی خصوصیت ہے اور نبیوں کے معجزات آیات کونیہ میں سے نہیں ہیں, یعنی کائنات کے ان بنیادی اصولوں میں تبدیلی آئے جس کو بندے کو اس میں کوئی دخل نہیں ہے. مثال کے طور پر آیات کونیہ میں تبدیلی آئی ہے, چاند ٹوٹا ہے اور کسی نبی کے کہوے چاند ٹوٹا ہے, سورج پلٹا ہے. کائنات کے اندر یہ تبدیلیاں, ان کو کہتے ہیں آیات کونیہ. تفسیر در منصور اس کی 6 جلدیں, ہر جلد تقریباً 1100 صفحے سے زیادہ, ایک ایک والیوم ہے, اس کی 6 جلدیں ہیں اور خادم کے پاس تفسیر در منصور ہے. یہ ہے تفسیر در منصور جلال الدین سیوتی کی, اس کے جلد نمبر 5 یعنی والیوم نمبر 5 میں پیج نمبر ہے 1113 اور آیت ہے سورہ دخان کی. سورہ دخان کی آیت ہے فما بکت علیہم السماء والارض وما کانوا منظرین وما کانوا منظرین, آیت نمبر 29 سورہ دخان. اس سلسلے میں جو روایت مجھے ملی ہے میں وہ روایت آپ کو سنا دیتا ہوں.
پہلے اس کا میں ترجمہ آپ کو بتا دوں، بس نہ رویا ان پر آسمان اور زمین اور نہ انہیں مہلت دی گئی۔ اللہ ایک قوم کا تذکرہ کر رہا ہے جن پہ عذاب نازل ہوا، تو اللہ فرماتا ہے نہ ان پہ آسمان رویا نہ زمین روئی اور نہ انہیں مہلت ملی۔ تو اس سے معلوم یہ ہوا کہ کچھ لوگ ایسے دنیا میں گزرے کہ جن کے مرنے پر، جن کے دنیا سے جانے پہ زمین و آسمان روئے، کیونکہ آیت کیا کہہ رہی ہے، نہ ان پہ آسمان رویا نہ زمین روئی۔ تو کچھ لوگ ایسے گزرے ہیں کہ جن پہ زمین بھی رویا اور آسمان بھی رویا، تو وہ کون ہے جن پہ زمین و آسمان روئے؟ علامہ جلال الدین سیوطی بہت بڑے عالم کا نام ہے، نویں صدی ہجری کے عالم ہیں، یہ مفسر بھی ہیں، یہ محدث بھی ہیں، یہ مورخ بھی ہے۔ انہوں نے تاریخ میں تاریخ الخلفاء لکھی، انہوں نے تفسیر میں در منصور لکھی، اور انہوں نے بہت بڑا کام کیا ہے، اور ان کی حدیث میں جامع صغیر وغیرہ کئی کتابیں ہیں۔ پیج نمبر 1113، اس میں یہ لکھتے ہیں، اور جب حضرت امام حسین کو شہید کیا گیا تو آسمان سرخ ہو گیا۔ امام ابن ابی حاتم رحمہ اللہ نے حضرت زید بن زیاد سے روایت کی کہ جب حضرت امام حسین کو شہید کیا گیا تو 4 دن تک آسمان کے افق پہ سرخی رہی۔ ابن جریر اور ابن منظر نے یہ بھی روایت کی ہے، حتیٰ سے یہ قول نقل کیا کہ آسمان کے رونے سے مراد اس کے اطراف میں سرخی آ جانا، لالی آ جانا ہے۔ امام ابن ابی دنیا نے حضرت حسن بصری سے روایت نقل کی کہ آسمان کے رونے سے مراد اس کی سرخی ہے۔ بہرحال مجھے یہ پیش کرنا تھا کہ امام حسین علیہ السلام کی شہادت پر آسمان رویا اور آسمان سے خون کی بارش ہوئی، اور جیسا کہ انہوں نے لکھا آسمان سرخ ہو گیا اور 4 دن تک آسمان کے افق پر سرخی چھائی رہی۔ تو یہ روایت سے معلوم ہوا کہ آسمان مولا حسین کے غم میں غم گسار رہا، آسمان روتا رہا۔ کائنات میں تبدیلیاں آئی ہیں، حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ کی شہادت پر دیواروں کے اوپر پیلے رنگ کی چادریں بچھی ہوئی، ایسا احساس ہوتا تھا کہ ان دیواروں کے رنگ بدل گئے ہیں، اب یہ دیواریں دیواریں نہیں رہی، اب ان کے یہ زردی بتاتی ہے کہ وہ جوہر زندگی ان سے کھینچ لیا گیا ہے۔ والکواکب یضرب بعضها بعضا، کہ ستارے ایک دوسرے دھرام دھرام کر کے لڑائی کرتے تھے، یہ ستارے کا ٹوٹنا اور چیز ہے، ستارے کا لڑنا اور چیز ہے۔ ستارے ٹوٹ سے چلے آئے ہیں مگر آج تک ستارے لڑے کبھی نہیں۔ واہ حسین، تیری جنگ کو دیکھ کے تو اتنا مزہ آیا ستاروں کو کہ اگر وہاں جا کے نہیں لڑ سکے تو یہاں لڑتے۔ اور کسافت الشمس ذالک الیوم، اس دن سورج کو گرہن بھی لگا۔ سورج کو گرہن لگنا یہ آیات کونیہ میں سے ہے کہ نہیں؟ وہ احمرت آفاق السمائے ستت عشر بعد قتل ہی، تو آپ کے وصال کے بعد، شہادت کے بعد 6 مہینے تک آسمانی کناروں پر سرخی رہی۔ اب آسمانی کناروں پر سرخی کا ہونا، مجھے تو اپنے طور پر اس کی کوئی تحقیق نہ ہو، مگر جلال سیوطی فرماتے ہیں ثم لا زالت الاحمرت اترا فی بعد ذلک، اس کے بعد یہ آسمانوں پر سرخی دیکھی گئی، اس سے پیشتر آسمانوں پر سرخی نہیں تھی۔ اس کے بعد یہ آسمانوں پر سرخی دیکھی گئی، اس سے پیشتر آسمانوں پر سرخی نہیں تھی۔ اس کے بعد یہ آسمانوں پر سرخی دیکھی گئی، اس سے پیشتر آسمانوں پر سرخی نہیں تھی، بلکہ اس پہ وہ کیفیت گزری جس کی وجہ سے وہ سرخ تھا نہیں، بلکہ صبح قیامت تک اب آسمان پہ جو بھی سرخی نظر آتی ہے وہ غم حسین کی سرخی ہے، غم حسین کی سرخی ہے۔ یہ کون ہے؟ جلال الدین سیوطی۔ ولم تکن ترا فیا قبلہ، اس سے پیشتر آسمانوں پر سرخی کبھی نہیں ہوا کرتی تھی۔ جس آدمی کی شہادت سے اتنا بڑا انقلاب کائنات میں آیا، وہ یہ علامت ہے خدا کے خوش ہونے کی یا خدا کے ناراض ہونے کی؟ تو جن لوگوں نے یہ کام کیا ہے وہ جنتی ہوں گے، کہ جہنم کا اگر کوئی گہرا سے گہرا گڑا ممکن ہو تو پھر ان کو دیا جائے گا، کیونکہ جتنا سیویریٹی آف کرائم ہو جاتی ہے اتنا سیویریٹی آف پنشمنٹ ہو جاتی ہے۔